दोस्तों गोएबल्स ने कहा था, झूठ बार बार और तवातर से बोलो ताकि लोग इसको सच समझना शुरू कर दें। मियाँ साहिब ने इस फार्मूले पर मुकम्मल तौर पर अमल किया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको मियाँ नवाज शरीफ की रंगीन ज़िंदगी के मुतल्लिक आगाह करेंगे, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। मियाँ साहिब की ज़िंदगी भी मुल्क के दीगर शोहरत पसंद सियासतदानों से मुख्तलिफ नहीं थी। सनफ़े नाजुक की काफराना अदाओं पर वो भी खुलकर दाद दिया करते थे। हुस्न व इश्क उनकी घुट्टी में रचा बसा था। 12 अक्टूबर को जब फौज ने टेक ओवर किया और प्राइम मिनिस्टर हाउस की तलाशी ली गई तो बरामद होने वाली दीगर एशिया के साथ साथ अय्याशी के सामान की तवील फहरिस्त भी शामिल थी, जिसमें रातों को रंगीन बनाने के लिए खुसूसी बिस्तर, फोश फिल्में, मुश्तरका मखसूस लम्हात को तवील तर करने वाली मशहूर व मारूफ गोलियों की कसीर तादाद मौजूद थी। मियाँ साहिब ने प्राइम मिनिस्टर हाउस को बाकायदा एक शाही दरबार की शक्ल दे रखी थी, जहां आलम पनाह की तबीयत खुश करने के लिए और मौसीकी से लुत्फ अंदोज होने के लिए गुलकारों की महफिलें सजा करती थीं। नवाज शरीफ अपने इन मसाहिबीन की दिल खोल कर इमदाद किया करते थे। नवाज शरीफ की इसी फ्याजी का तज़किरा एक दानिश्वर और सहाफ़ी नजम सेठी ने अपने एक इंटरव्यू में किया है। उन्होंने बताया कि मारूफ गुलकारा ताहिरा सैयद को नवाज शरीफ के करीबी साथी सेनेटर सैफुर रहमान की कंपनी रेडको की जानिब से हर माह 5 लाख रुपए मिलते थे। पुरकशिश किताबी चेहरा, झील सी गहरी आंखें और सुराहीदार गर्दन की मालिक ताहिरा सैयद एक तवील अरसा तक नवाज शरीफ के दिल की राजधानी पर हुक्मरानी करती रहीं। ख़ास तौर पर नवाज शरीफ के पहले दौरे हुकूमत में ताहिरा सैयद को प्राइम मिनिस्टर हाउस में खातून अव्वल का दर्जा हासिल था। दोनों के प्यार के किस्से एक अरसा जुबान ज़देआम रहे। ताहिरा सैयद मारूफ कानूनदान नईम बुखारी के अक़द में होने के बावजूद जनाब नवाज शरीफ की रातें रंगीन बनाती रहीं। बहुत कोशिश के बावजूद भी जब नईम बुखारी ताहिरा सैयद को राह रास्त पर ना ला सके तो बात तलाक की सूरत इख्तियार कर गई और यूं मियाँ नवाज शरीफ की ऐश प्रस्त तबीयत ने एक हंसता खेलता घराना बर्बाद कर दिया। गो के इसके बदले ताहिरा सैयद को बहुत माली फ़वाइद हासिल हुए। मियाँ साहिब ने मरी में पंजाब टूरिज़्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की चेयर लिफ्ट ताहिरा सैयद को दे दी, जिससे उन्हें रोज़ाना हज़ारों रुपए की आमदन होती थी। लेकिन जब 1993 में बेनज़ीर की हुकूमत इक़्तिदार में आई तो उन्होंने ताहिरा सैयद को इस सहूलत से महरूम कर दिया। ताहिरा और नवाज के इश्क ने नईम बुखारी का घर तो जलाकर राख कर दिया, लेकिन जब इस इश्क की तपिश खुद मियाँ साहिब के घर में महसूस की जाने लगी तो एक हंगामा खड़ा हो गया। तहम शरीफ फैमिली के अंदरूनी वाक़यात से बाखबर अहबाब का कहना है कि कलसूम नवाज ने इस मरला पर निहायत सब्र तहम्मुल और दानिशमंदी का सबूत देते हुए मामले को संभाला और अपने शोहर को ताहिरा सैयद के सहर से आज़ाद करवाने में बतदरीज कामयाब रहीं। कलसूम नवाज खालिस्तन मशरकी माहौल में पलने बढ़ने वाली घरेलू खातून हैं। ऐसी खवातीन को अपने खावंद पर अंधा एतबार होता है और खावंद की छोटी मोटी गलतियों को बर्दाश्त कर जाती हैं। लिहाजा इन्होंने ताहिरा सैयद के मामले को दिल पर ना लिया, लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि मियाँ साहिब ने दिल के बुतकदे में कई सनम आबाद कर रखे हैं। 1997 में इलेक्शन की तैयारियां जारी थीं। भारतीय अखबार समाचार के इंकशाफ ने पाकिस्तानी सियासी मैदान में तहलका सा मचा दिया। अखबार ने 12 जनवरी 1997 को मारूफ भारतीय अदाकार फिरोज़ खान और संजय खान की बहन दिलशाद बेगम का इंटरव्यू शाया किया, जिसमें दिलशाद ने नवाज शरीफ की शराफत का पर्दा चाक करते हुए कहा कि वो तो बस नाम के शरीफ हैं, हकीकत क्या है ये मैं जानती हूँ, क्योंकि वो एक तवील अरसा मेरी जुल्फ़ों के असीर रहे हैं। दिलशाद ने इंकशाफ किया तो दुनिया भर के जरीदे और अखबारात के नुमाइंदे उनसे मज़ीद तफसीलात हासिल करने के लिए बेकरार हो गए। बरतानिया से शाया होने वाले एक मैगज़ीन लिबास इंटरनेशनल ने उनसे तफसीली गुफ्तगू की, जिसमें दिलशाद ने बताया कि उन्होंने शोहर के इंतकाल के बाद से आज़ादाना ज़िंदगी बसर करना शुरू कर दी थी।
قیامت خیز حسن اور دل موہ لینے والی اداؤں کے باعث بہت جلد ایک خاص حلقہ ان کی زلفوں کا اسیر ہو گیا۔ پاکستان کی سہگل فیملی سے ان کے قریبی تعلقات تھے۔ اسی خاندان کی ایک بیگم صاحبہ نے انہیں پاکستان آنے کی دعوت دی۔ بھوربن میں ایک تقریب کے دوران ان کی ملاقات نواز شریف سے ہو گئی۔ میاں صاحب پہلی ملاقات میں ہی دل دے بیٹھے۔ اس ملاقات کے بعد مجھے پاکستان میں سرکاری مہمان کی حیثیت مل گئی، جس پر پاکستان کے کچھ لوگوں نے احتجاج بھی کیا کہ ایک دشمن ملک کی حسینہ کو اتنی اہمیت کیوں دی جا رہی ہے۔ حتیٰ کہ یہ بات قومی اسمبلی کے پلیٹ فارم پر بھی اٹھائی گئی، لیکن نواز شریف دل کے ہاتھوں مجبور تھے۔ انہوں نے کسی الزام اور احتجاج کی پرواہ نہ کی۔ دلشاد بیگم نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ نواز اور میری محبت اس حد تک بڑھ گئی کہ 1991 میں انہوں نے میری خواہش پر مقبوضہ کشمیر میں فوجی کارروائی بند کروا دی۔ حالانکہ اس فیصلے سے انہیں دائیں بازو کی بہت بڑی پارٹی جماعت اسلامی کی مخاصمیت مول لینا پڑی، لیکن نواز شریف عشق کے معاملے میں کسی سمجھوتے پر تیار نہیں ہوئے۔ نواز شریف کے دل پھینک ہونے کے قصے طاہرہ سید اور دلشاد بیگم تک محدود نہیں ہیں۔ پاکستان فلم انڈسٹری کی معروف ہیروئنوں کی ایک طویل فہرست بھی اس میں شامل ہے۔ نواز حکومت کی برطرفی پر ریما کا احتجاج اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ حال ہی میں ایک قومی احتساب بیورو کے حوالے سے جو تحقیقات منظر عام پر آئیں، ان کے مطابق میاں صاحب جو لاہور کو پیرس اور ملک کو جدید ترقی کی راہ پر ڈالنے کا عہد کیے ہوئے تھے، انہوں نے مساج اور مالش کی تربیت کے لیے 4 حسین خواتین اور 5 مردوں کو فرانس بھجوانے کا انتظام کیا ہے۔ میاں صاحب نے خصوصی باتھ روم کا نقشہ انٹروڈ موبائل پرائیویٹ لمیٹڈ گلبرگ لاہور سے خصوصی ہدایت پر بنوایا ہے، جس کے لیے قومی خزانے سے لاکھوں ڈالرز کا سامان درآمد کیا گیا۔ لکشمی چوک لاہور کی رہائشی ایک عورت نے بھی احتساب بیورو کے اعلیٰ حکام کے سامنے نہایت سنسنی خیز انکشافات کیے۔ اس نے بتایا کہ مجھے ہر ہفتے خصوصی طور پر بذریعہ جہاز اسلام آباد لایا جاتا، جہاں خصوصی خدمات سر انجام دینے کے بعد مجھے واپس روانہ کر دیا جاتا۔ میاں نواز شریف کے سیاہ کارناموں پر جن چند جرأتمند صحافیوں نے قلم کشائی کی، ان میں ایک جناب ہارون الرشید صاحب بھی ہیں۔ ہارون الرشید پوچھتے ہیں کہ کیا ہمیشہ کے وعدہ معاف گواہ حسین حقانی اٹھیں گے اور بیان کرنا پسند کریں گے کہ وزارت اعلیٰ کے دنوں میں نواز شریف ہر روز گھنٹوں بھر کے لیے کہاں غائب ہو جایا کرتے تھے؟ کیا جامعہ پنجاب کا وہ ذمہ دار افسر گواہی دینے پر آمادہ ہے کہ اس نے صبح دم ماڈل ٹاؤن لاہور کے پارک میں کیا دیکھا تھا؟ آخرکار اس پر کون کون سے اسرار کھلے تھے؟ کیا لاہور کے وہ پولیس افسر زندہ ہیں یا مر گئے جنہوں نے اچانک ایک رات وزیر اعلیٰ کو ایک پراسرار مقام پر دیکھا اور ان پر وہ بات منکشف ہو گئی جسے چھپانے کے لیے جتن کیے گئے؟ جناب ہارون الرشید کے سوالات آج بھی جواب کے منتظر ہیں۔ معروف صحافی جناب منیر احمد اپنے مضمون شریف برادران کی رنگرلیوں میں لکھتے ہیں کہ میاں نواز شریف جب وزیر اعلیٰ پنجاب بنے تھے تو ان کا معمول تھا کہ جب بھی انہیں مری جانا ہوتا وہ اپنے اسپیشل سیلون کے ساتھ لاہور کے ریلوے اسٹیشن سے راولپنڈی روانہ ہوتے۔ لاہور سے راولپنڈی تک ٹرین کا سفر 5 گھنٹے پر محیط ہے، جبکہ یہی فاصلہ بذریعہ جہاز 35 منٹ میں طے کیا جا سکتا ہے۔ نواز شریف کی بعض مہمان خواتین لاہور سے راولپنڈی کے درمیان کسی بھی اسٹیشن پر ان کے سیلون میں سوار ہوتیں اور راولپنڈی پہنچنے سے پہلے 2-3 گھنٹے میاں صاحب کے ساتھ گزارنے کے بعد وہ ٹرین سے اتر جایا کرتیں۔ نواز شریف کے موڈ کا اندازہ لگانا بہت آسان تھا۔ وہ اگر راولپنڈی میں ٹرین سے اترتے وقت حشاش بشاش ہوتے تو سرکاری حکام اندازہ لگا لیا کرتے تھے کہ میاں صاحب کا سفر خوشگوار گزرا ہے، اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا کہ نواز شریف کے مہمان کسی وجہ سے ٹرین میں سوار نہ ہو پاتے اور پنڈی پہنچنے پر ہر شخص ان سے ڈر رہا ہوتا تھا۔ ایسے میں مری میں میاں صاحب کو خوش کرنے کے لیے خصوصی انتظامات کیے جاتے تھے۔ میاں نواز شریف سمجھتے تھے کہ وہ زمانے کی انجانی نظروں سے محفوظ ہیں۔ بلا شبہ نواز شریف کے مخالفین تک کو ان کی رنگین راتوں کے قصوں کا بہت کم علم تھا، لیکن فوجی اور سول انٹیلیجنس ایجنسیوں کے وہ حکام جو نواز شریف کی حفاظت پر مامور تھے،
ان تمام باتوں سے باخبر تھے جن پر آج بھی مصلحتوں کا پردہ پڑا ہوا ہے۔ لوگوں کو نواز شریف کے حوالے سے زیادہ اتنا معلوم ہے کہ انہوں نے کبھی بھارتی اداکارہ دلشاد بیگم کے ساتھ زندگی سے لطف حاصل کیا تھا، لیکن یہ معاملہ صرف یہاں تک محدود نہیں ہے۔ ان کے قصے کہانیاں بہت زیادہ ہیں جو ایک ویڈیو میں مکمل نہیں ہو سکتے۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک ضرور کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔